یہ مناظر دیکھ رہے ہیں جناب آپ، جمعے کی نماز کے بعد کا یہ منظر ہے، سبحان اللہ۔ یہ ذرا رش دیکھیں شارع ابراہیم خلیل پر، لوگ جمعے کی نماز پڑھ کے جو ہے حرم سے واپس آ رہے ہیں، ہوٹلوں کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے حجاج کرام حرم سے واپس آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، ذرا یہ رش آپ ملاحظہ کریں شارع ابراہیم خلیل کی۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، بہت ہی رونق ہے، بہت زیادہ رونق ہے یہاں پر۔ راستے میں جو ہے لوگ چیزیں بیچنے والے یہاں پر چیزیں بھی بیچ رہے ہیں، سامان بھی بیچ رہے ہیں ماشاء اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب۔